أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله يعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. عزيز طلبة، إن آيتوں کے تلاوت کے بعد آئیے اب ہم ان آیتوں میں آئے ہوئے الفاظ کے معنی جانتے ہیں، اس کے بعد پھر ان آیتوں کے ٹرانسلیشن کو بھی سمجھتے ہیں. تو آئیے شروع کرتے ہیں. اولم یسیروا فی الارض، او یہ حرف عطف ہے، لم حرف جازم جو کہ فعل المضارع پہ داخل ہوتا ہے اور اس کو ماضی کے معنی میں خاص کر دیتا ہے. اولم یسیروا فی الارض، یعنی اولم یسر کفار مکہ فی الارض. سارا یسیر سیرن کے معنی ہوتے ہیں چلنا. فی الارض زمین کے اندر. اولم یسیروا فی الارض، کیا وہ لوگ زمین کے اندر نہیں چلے؟ فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، فا حرف عطف، نظر ینظر نظرا کے معنی ہوتے ہیں دیکھنا، کیف حرف استفہام، کان عاقبۃ الذین من قبلہم، عاقبت کے معنی ہوتے ہیں انجام، الذین من قبلہم یعنی الذین من قبل قریش مکہ وکفار مکہ ومشرکی مکہ، یعنی جو مکہ کے کافروں سے پہلے تھے، جو مکہ کے مشرکین سے پہلے تھے، ان کے انجام کو نام. تو یہاں پر عاقبت واحد ہے، اس کی جمع ہے عواقب، اس کے معنی انجام ہوتا ہے. وکانوا اشد منہم قوہ، اور وہ لوگ ان سے زیادہ طاقتور تھے، یعنی وکانوا اشد منہم قوتا وبطشا. کون لوگ؟ یعنی عاد و ثمود کے لوگ اور ان کے جیسے لوگ ان سے زیادہ طاقتور تھے. وکانوا ینحتون من الجبال بیوتا، وہ پہاڑوں سے اپنے گھروں کو تراشتے تھے. نعم، تو یہاں پر اشد اس میں تفصیل ہے، شدہ سے، یعنی اس کے معنی ہوتے زیادہ، زیادہ ہونا. منہم یعنی من کفار مکہ او من قریشی مکہ او من مشرقی مکہ. قوت یہ تمیز کی وجہ سے منصوب ہے. وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض. اعجز يعجز، اعجاز کے معنی عاجز کرنا، یعنی اللہ رب العالمین کو کوئی چیز عاجز نہیں کر سکتی، اللہ رب العالمین سے کوئی چیز مخفی نہیں ہو سکتا. نعم، کوئی بھی چیز اللہ رب العالمین کے علم سے دور نہیں جا سکتا، اللہ رب العالمین ہر چیز کو جانتا ہے. من شیء، من زائدہ ہے یہ، شیء ان کے معنی چیز، اس کی جمع اشیاء. فی السماوات ولا فی الارض، السماوات سماء ان کی جمع، یعنی من شیء فی السماوات ولا من شیء فی الارض، اور نہ ہی زمین کی کوئی چیز اللہ رب العالمین کو عاجز کر سکتی ہے، اس کے علم سے دور ہو سکتی ہے. اللہ رب العالمین ہر چیز کو جاننے والا ہے، دیکھنے والا ہے. انہ کان علیما قدیرا، بے شک وہ جاننے والا ہے، یعنی علیما بافعال العباد،
بندوں کے کاموں کو جاننے والا ہے وہ، قدیرن طاقت رکھنے والا ہے، قادر ہے اللہ رب العالمین اس چیز پر قادر ہے کہ انہیں ہلاک کر سکتا ہے، جیسے کہ قوم عاد و ثمود اور ان جیسے لوگوں کو ان کے نبیوں پر ایمان نہ لانے کی وجہ سے، انہیں جھٹلانے کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ان کو تہس نہس کر دیا، ان کے گھروں کو اجاڑ دیا، ان کو ہلاک کر دیا۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین اگر چاہے تو ان کافروں کو، جو ان مشرکوں کو جو مکہ میں رہتے ہیں، ان کو بھی ہلاک کر سکتا ہے۔ تو آئیے ان آیتوں کے الفاظ و معنی جان لینے کے بعد ان کے ٹرانسلیشن کو دیکھتے ہیں۔ اولم یسیرو، کیا وہ لوگ نہیں چلے، کیا ان لوگوں نے سیاحت نہیں کی زمین کی، کیا وہ لوگ زمین پر نہیں چلے، فینظرو تو وہ دیکھتے، کیف کان عاقبت الذین من قبلہم، کی کیسے انجام ہوا ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، وکانو اشد منہم قوہ، اور وہ لوگ ان لوگوں سے زیادہ طاقتور تھے، وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض، اور اللہ رب العالمین کو کوئی چیز عاجز نہیں کر سکتی، چاہے وہ آسمانوں میں ہو یا اللہ رب العالمین کو کوئی چیز عاجز نہیں کر سکتی، اسے غائب نہیں ہو سکتی، اس سے اوجھل نہیں ہو سکتی، چاہے وہ چیز زمین کے اندر ہو۔ یعنی وما كان الله ليعجزه، اور اللہ رب العالمین کو اسے کوئی عاجز نہیں کر سکتی، کوئی چیز چاہے وہ آسمان میں ہو، اور نہ ہی کوئی چیز اسے عاجز کر سکتی ہے، اور وہ چیز چاہے زمین کے اندر ہو۔ انہ کان علیما قدیرا، بے شک اللہ رب العالمین جاننے والا ہے۔ کیا جاننے والا ہے؟ اللہ رب العالمین اپنے بندوں کے کاموں کو جاننے والا ہے، ان کے عمل کو جاننے والا ہے کہ وہ کیسے اللہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرتے ہیں، اس کے رسولوں کو جھٹلاتے ہیں، اس پہ ایمان نہیں لاتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کو اللہ رب العالمین جانتا ہے اور دیکھ رہا ہے۔ قدیرن، اور وہ طاقتور ہے، یعنی وہ طاقت رکھتا ہے اس چیز کی کہ انہیں ہلاک کر سکتا ہے، جیسے کہ ماضی کے قوموں کو اللہ رب العالمین نے ہلاک کیا اور تہس نہس کیا۔ تو آئیے اس آیت کے ٹرانسلیشن جاننے کے بعد آگے والے آیت کے ٹرانسلیشن کو دیکھتے ہیں۔ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ، واو حرف عطف لو الشرطیہ، وَلَوْ يُؤَاخِذُ يُؤَاخِذُ مُؤَاخَذَة کے معنی ہوتے ہیں سزا دینا، مؤاخذہ کرنا، اللہ فاعل الناس مفعول بھی ہے۔ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ، اگر وہ مؤاخذہ کرنا چاہے، یعنی اور اگر اللہ رب العالمین مؤاخذہ کرے لوگوں کا، بما کسبو، اس چیز کا جو انہوں نے کمایا ہوا، جو انہوں نے کیا ہوا ہے۔ نام کسب یکسب کسبن کے معنی ہوتے ہیں کمانا، لیکن یہاں پر اس کا معنی ہے بما عملو من المعاصی والذنوب، یعنی جو معاصی انہوں نے کیے ہوئے ہیں، جو گناہ انہوں نے کیے ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے اللہ اگر چاہے تو ان کا مؤاخذہ کر سکتا ہے، انہیں سزا دے سکتا ہے۔ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا، اب یہ مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا آگے تک یہ کیا ہے؟ لو الشرطیہ کا مطلب لو، جو فعل شرط ہے یؤاخذ اللہ الناس، اس کا یہ جواب ہے، یعنی یہ جواب شرط ہے۔ ما ترک علی ظہرہا، ما ترک منافیہ،
ترك يترك تركا كمعناه تشورنا على ظهرها يعني على ظهر الأرض زمين كأوبر على فوق الأرض من دابة دابة واحدة اسك جمع دباب اور دابة اس چیز کو کہتے ہیں جو جو چلتی ہو یعنی کوئی بھی چیز ہو اگر وہ چلتی ہو تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں دابا کہتے ہیں کل ما يدب على الارض فهو دابا ولكن يؤخرهم ولكن واو حرف عطف لكن حرف استدراك يؤخرهم اخر يؤخر تاخير کے معنی ہوتے ہیں مہلت دینا تاخير کرنا ولكن يؤخرهم لیکن وہ انہیں مہلت دیتا ہے الى اجل مسمى ایک معلوم وقت تک کے لیے اجل کے معنی ہوتے ہیں وقت اجل کے معنی وقت ہوتا ہے اور اس کی جو جمع آتی ہے وہ ہے اجال مسمى کے معنی ہوتے ہیں معلوم او معین الى وقت معلوم او الى وقت معین ولكن يؤخرهم الى اجل مسمى لیکن وہ انہیں مہلت دیتا ہے ایک معینہ وقت تک کے لیے یعنی ولكن الله يمهلهم الى وقت معين فاذا جاء اجلهم تو جب ان کا وقت آ جاتا ہے نعم فإذا فا حرف عطف إذا أداة شرط اور جاء أجلهم یہ فعل شرط ہے اور یہ فإن الله كان بعباده بصيرا یہ جواب شرط ہے فإذا جاء أجلهم تو جب ان لوگوں کا وقت آ جاتا ہے ان لوگوں کا جو معینہ ٹائم ہے جس کی اللہ رب العالمین ان کو مہلت دیا ہوتا ہے وہ جب آ جاتا ہے فإن الله كان بعباده بصيرا تو بے شک اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو دیکھنے والا ہے یعنی مطلب جب وہ خاص ٹائم لوگوں کا آ جائے گا تو پھر اللہ رب العالمین ان کے عمل کے بدلے میں انہیں ان کا حساب لے گا اور انہیں سزا و جزا سے نوازے گا یہاں پر عبدن کی جمع ہے عباد بصیر کے معنی ہوتے ہیں دیکھنے والا بصرا سے بصیر ہے تو آئیے اس پوری آیت کے ٹرانسلیشن کو دیکھ لیتے ہیں ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا اور اگر اللہ رب العالمین مؤاخذہ کرے لوگوں کا جو انہوں نے کیا ہوا ہے جو انہوں نے معاصی کی ہے جو انہوں نے مطلب جو گناہ کیے ہوئے ہیں ما ترک علی ظہرہا من دابۃ تو وہ نہیں چھوڑے گا زمین کے اوپر اس کے اوپر کوئی بھی چلنے والی چیز کو یعنی انسانوں جن کو حیوانات کو سب کو ہلاک کر دے گا اگر اللہ رب العالمین ان کے کیے کا سزا دے اور ان کا مواخذہ کرنا چاہے تو ابھی انہیں ہلاک کر سکتا ہے ولیکن یؤخرہم اور لیکن وہ انہیں مہلت دے رہا ہے الی اجل مسمی ایک معین ٹائم تک ایک معلوم وقت تک فإذا جاء أجلهم تو جب وہ ان کا ٹائم آ جائے گا ان کا اجل آ جائے گا فإن الله كان بعباده بصيرا تو بے شک اللہ رب العالمین اپنے بندوں کے بارے میں جاننے والا ہے تو یعنی یہاں پر اس کا یہ معنی ہوا کہ جب ان کا ٹائم آ جائے گا تو اللہ رب العالمین ان کے کیے کو جانتا ہے ان کے عملوں کو جانتا ہے ان کے معاصی و ذنوب کو جانتا ہے
اس کے بعد اس کے اکارڈنگ اللہ رب العالمین ان کو سزا اور جزا عطا کرے گا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کا یہ درس، آج کا ان آیتوں کے الفاظ و معنی اور ٹرانسلیشن آپ لوگوں کو انشاءاللہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔